बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों पर इस कदर मेहरबान है कि अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों की ज़िंदगी ही में उसको कई सारे ऐसे महीने, दिन और रातें अता फरमाता है जिसके अंदर अल्लाह तबारक व ताला चाहता है कि मेरा बंदा मेरी इबादत करे तो मैं उसको बख्श दूँ। बेशक अल्लाह तबारक व ताला की रहमत बहाना तलाश करती है कि इंसान कोई ना कोई ऐसा काम कर दे जो अल्लाह तबारक व ताला की रहमत को पसंद आ जाए, तो अल्लाह तबारक व ताला उस इंसान की मगफिरत फरमा दे। प्यारे दोस्तों, उन्हीं बाबरकत महीनों और रातों में से एक महीना माह रमज़ानुल मुबारक का भी है, और रातों में से एक रात लैलतुल कद्र की रात है, जिसमें अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों की बेशुमार मगफिरत फरमाता है। प्यारे दोस्तों, लैलतुल कद्र को लैलतुल कद्र इस वजह से कहा जाता है कि ये इज्जत और शराफत वाली रात होती है, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ने इसी रात में कुरान पाक को नाजिल किया, और इसी रात में अल्लाह तबारक व ताला के फरिश्ते बरकत, रहमत और मगफिरत लेकर नाजिल होते हैं। जो कोई भी शख्स इस रात को अल्लाह तबारक व ताला की इबादत में गुजारता है तो वो बंदा इज्जत और शराफत वाला बन जाता है। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शबे कद्र अज़मत वाली रात सिर्फ उम्मत मोहम्मदिया को अता की गई। शबे कद्र हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए बहुत बड़ा एहसान है जो किसी दूसरी उम्मत के हिस्से में नहीं आया। प्यारे दोस्तों, रिवायत पर आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर फरमाया करते कि मुसलमानों, तुम शबे कद्र को ताक रातों में तलाश किया करो। एक सहाबी ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शबे कद्र कब होती है? तो हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शबे कद्र हर रमज़ानुल मुबारक के तीसरे अशरे में होती है, जैसा कि हज़रत उबादा बिन सामत रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शबे कद्र के बारे में दरियाफ्त किया गया, यानी पूछा गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शबे कद्र रमज़ान के तीसरे अशरे की कोई एक ताक रात है। जिस मोमिन ने शबे कद्र के अंदर अल्लाह तबारक व ताला की हम्दो सना बयान की तो उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस रात की पहचान ये है कि ये रात बहुत ही ज़्यादा सुकून वाली रात होती है। इस रात का मौसम बहुत ही अच्छा होता है। इस रात का मौसम ना ही ज़्यादा सर्द होता है और ना ही ज़्यादा गर्म होता है। इस रात में चांद खूब रोशन होता है, और इस रात के अंदर सितारों को टूटने की इजाज़त नहीं होती, और सूरज जब सुबह को तुलू होता है तो उसकी शुआएं नहीं होती। सूरज बिल्कुल बराबर होता है जैसा कि 14वीं का चांद हो। हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि इस रात हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों के हमराह ज़मीन पर तशरीफ़ लाते हैं। जिसको अल्लाह तबारक व ताला की हम्दो सना करते हुए पाते हैं तो उनके लिए मगफिरत की दुआ करते हैं। हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैं किसी दिन को किसी दिन पर और किसी रात को किसी रात पर अफजल नहीं जानता सिवाय शबे कद्र के, क्योंकि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। और हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु मज़ीद बयान फरमाते हैं कि इस रात को कोई भी सदका या कोई भी इबादत की जाए तो 1000 रातों से अफजल है। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने शबे कद्र अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में सवाब की नीयत से रुकू और क़याम किया तो उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। और माह रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह तबारक व ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि तहज्जुद की नमाज अदा करने के बाद कुरान पाक की तिलावत किया करते।
اور جب کسی رحمت والی آیت کی تلاوت فرماتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا کرتے، اور جب عذاب والی آیت کی تلاوت فرماتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگا کرتے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شب قدر آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیتا ہے تو وہ فرشتوں کا ایک بڑا لشکر لے کر زمین پر اترتے ہیں، اور ان کے ساتھ ایک سبز جھنڈا ہوتا ہے جس کو کعبے کے اوپر نصب کیا جاتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے 100 پر ہے، جن میں سے صرف 2 پروں کو وہ اس رات میں کھول کر مشرق سے مغرب تک پھیلا دیتے ہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کو اس رات میں پھیل جانے کا حکم دیتے ہیں، تو وہ فرشتے اس رات میں ہر کھڑے بیٹھے نماز پڑھنے والے اور ذکر کرنے والے کو سلام کرتے ہیں اور اس سے مصافحہ کرتے ہیں اور ان کی دعا پر آمین کہتے ہیں، اور یہی حالت صبح صادق تک رہتی ہے۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس رات میں محروم رہ گیا وہ سارے ہی بھلائی سے محروم رہ گیا، اور اس رات کی بھلائی سے وہی شخص محروم رہتا ہے جو حقیقت میں محروم ہو۔ پیارے دوستو، جہاں اس رات میں اللہ تبارک و تعالی بے شمار لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے، وہی کچھ بدبخت اور بد نصیب لوگ ایسے بھی ہیں جن کی اس رات میں اور اس مہینے کے اندر بھی بخشش نہیں کی جاتی، جیسا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب قدر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور ساری رات عبادت میں مشغول لوگوں سے سلام و مصافحہ کرتے ہیں اور ان کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں۔ رات گزار کر جب صبح واپسی کا وقت ہوتا ہے تو فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے دریافت کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے مومنوں کے ساتھ ان کی ضروریات پوری کرنے کے بارے میں کیا معاملہ فرمایا ہے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شب قدر میں ایمان والوں پر نظر رحمت فرمائی اور 4 افراد کے علاوہ سب کے ساتھ درگزر اور مغفرت کا معاملہ فرمایا۔ یہ سن کر صحابہ اکرام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ 4 افراد کون سے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نمبر 1 شراب کا عادی، نمبر 2 والدین کا نافرمان، اور نمبر 3 اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنے والا، یعنی اپنے رشتہ داروں سے رشتہ توڑنے والا، اور نمبر 4 کینہ رکھنے والا۔ پیارے دوستو، لیلۃ القدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرنا چاہیے، یعنی کہ 21ویں رمضان المبارک، 23 رمضان المبارک اور 25 رمضان المبارک اور 27 رمضان المبارک اور 29 رمضان المبارک۔ صحابی رسول حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ لیلۃ القدر کی رات 27ویں رمضان المبارک کی رات ہے، اور حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے لیلۃ القدر کی رات زندگی میں 2 بار نصیب ہوئی، اور دونوں مرتبہ رمضان المبارک کی 27ویں رات کو نصیب ہوئی۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شب قدر کی نماز کا طریقہ۔ شب قدر کی نماز کیسے پڑھے؟ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں رات کو منائی جاتی ہے، مطلب جب 26 روزہ مکمل ہو جائے تب 26ویں روزے کے افطار سے لے کر صبح سحری کے وقت تک شب قدر یا لیلۃ القدر ہوتی ہے۔ اس مبارک رات کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ شب قدر میں مسلمان جاگ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اللہ اکبر! شب قدر کی عظمت و فضیلت کون بیان کر سکتا ہے؟ بس اتنا جان لیجئے کہ اس کی بہتری اور برتری کا قرآن کریم خطبہ پڑھ رہا ہے۔ سورہ قدر پڑھیے اور اس کی عظمتوں کا اعتراف کیجئے۔
بڑے خوش نصیب ہے وہ مسلمان جو شب قدر کی فضیلت اور عظمت والی رات پائے۔ اس کی قدر جان کر نماز و تلاوت اور درود و سلام میں مصروف رہے۔ اور شب بیداری، پیارے دوستو، شب بیداری کا مطلب رات بھر جاگنا۔ اسی لیے خدا توفیق دے تو شب قدر کی نماز ضرور پڑھنی چاہیے۔ شب قدر میں 4 رکعات نفل 1 سلام سے پڑھے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر یعنی انا انزلنا آپ کو نہیں آتی تو آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ اس ویڈیو میں آپ اپنی اسکرین پر یہ سورہ ہندی میں دیکھ سکتے ہیں۔